أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كما أنزلناه من السماء من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينه الحياه الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا ويوم نسيغ الجبال بطغى الارض بارزه بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كما إن من السماء اس سے پہلے والی آیت کے اندر ایک واقعہ بیان کیا گیا تھا دو شخصوں کا دنیاوی زندگی اور اس کے سامان کی ناپائیداری کو بیان کیا گیا تھا ایک مثال اور ایک واقعے کے ذریعے سے کہ دنیاوی زندگی کتنی ناپائیدار ہوتی ہے اور کتنی جو ہے وہ معمولی ہوتی ہے یہاں بھی اسی مضمون کو بیان کیا جا رہا ہے وہ ظرپ وہ ظرپ کا لفظ پچھلے رقوع میں بھی آیا تھا یعنی بیان کیجئے لہم ان کے سامنے مسل الحیات الدنیا دنیوی زندگی کی مثال مثل کہتے ہیں مثال حیات دنیا حیات زندگی کو دنیاوی زندگی کی مثال کو بیان کیجئے کما ان جیسے کہ پانی ہے انزلنا ہم نے اس کو اتارا من السمائی آسمان سے فخ طلا بھی پھر رل مل گئی اختلاط کہتے ہیں نا اختلاط اردو میں بھی بولا جاتا ہے اختلاط کسے کہتے ہیں کہ مکس ہو جانا جیسے بولا جاتا ہے کہ رل مل جانا تو اختلاط عربی کا لفظ ہے اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے ہمارے یہاں فخ پھر رل مل گئی بھی اس کے ساتھ نبات العرض زمین کی نباتات یعنی زمین کا سبزہ رل مل گیا کا مطلب یہ ہے کہ زمین کا سبزہ جو ہے وہ خوب گھنا ہو گیا آسمان سے بارش برسی نہ پانی آیا تو سبزہ سرشا زمین کا جو سبزہ تھا وہ کیا ہو گیا سرسبز و شاداب ہو گیا گھنا ہو گیا فعص بہ پھر کیا ہوا پھر وہ ہو گیا حشیم حشیم کہتے ہیں ریزہ ریزہ ہو جانے کو چورا چورا ہو جانے کو پھر وہ ہو گیا چورا چورا تزرح ریاح اور ایسا چورا چورا ہوا تزرو کہ اڑاتی ہیں اس کو ریاح ریح کی جمع ریح ہوا کو کہتے ہیں کہ ہوائیں اس کو کہے اڑا کر لے جاتی ہیں وکان اللہ علی کل رشین مقتدر اور اللہ علی کل رشعین ہر چیز پر مقتدر مکمل قدرت رکھتا ہے تو دیکھیے اس آیت کے اندر دنیا کی زندگی کی مثال بیان کی کہ جیسے دنیا کی زندگی کی مثال ایسی ہے کہ جیسے اللہ نے آسمان سے پانی نازل کیا ہو یعنی بارش برسی ہو اور پھر سبزہ خوب گھنا ہو گیا ہو ہریالی ہو گئی ہو اور پھر کیا ہو گیا کوئی آفت آ گئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ چورا چورا ہو گئی ایسی چورا ہوئی کہ اس کا نام و نشان نہ رہا اور ہوائیں اس کو اڑا کر لے کر جا رہی ہیں تو فرمایا جا رہا ہے کہ یہ دنیا کی جو زندگی اور جو رونقیں نظر آ رہی ہیں نا یہ بھی اسی طرح کیا ہے ناپائیدار ہیں پائیدار نہیں ہے ان کے پائیداری نہیں ہے ان کے اندر بھی شروع میں بڑی خوبصورت اور بڑی بہ معلوم ہوتی ہے بڑی خوبصورت ہے نا دنیا بڑی بارونق ہے لیکن قیامت آئے گی یہی چیزیں کیا ہوں گی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائیں گی سب کا فنا ہو جانے والا انجام ہوگا تو دنیا کی زندگی کی مثال بھی کیا ہے ایسی ہی ہے جیسے کہ آسمان سے برسنے والے پانی کی ہے تو اس آیت کے اندر اس کو سمجھایا گیا ایک مثال کے ذریعے سے تو معلوم یہ ہوا کہ دنیا سے دل نہیں لگانا چاہیے جینا لگانا چاہیے یعنی ایسا جی کہ جو جس سے آدمی اپنی آخرت کو بولا بیٹھے دنیا میں رہنا ہے دنیا کے کام بھی کرنے ہیں حقوق بھی پورے کرنے ہیں محنت مزدوری بھی کرنی ہے یہ سارے کام کرنے ہیں لیکن جی نہیں لگانا ہے جی لگانے کا مطلب یہ ہے کہ ایسا جی لگ جائے دنیا کی محبت ایسی رچ بس جائے کہ آخرت کا دھیان ہی نہ رہے آ... نہ حقوق اللہ پورے ہو رہے ہیں نہ حقوق العباد پورے ہو رہے ہیں تو ایسی دنیا کیا ہوگی پھر یہ پھر گوئے کہ غلط ہے یعنی یہ مطلوب نہیں ہے یہ مومن کا مقصد نہیں ہے وہ ظرم لحم مسل الحاط دوبارہ سایہ کا ترجمہ دیکھیے وہ اور بیان کیجیے لہم ان کے سامنے مثلا الحیات دنیا دنیا کی زندگی کی مثال کمائن جیسے کہ پانی ہے انذ نہ ہوں ہم نے اس کو آسمان سے نازل کیا فخلا تو بھی نبات العرض پھر اس کے ساتھ پھر رل مل گیا اس کے ساتھ زمین کا سبزہ باؤس بہ حشی پھر وہ ہو گیا چورا چورا تذریا کہ جس کو ہوائیں اڑائے اڑا کر لے جاتی ہیں پکان اللہ علاَ کل ام قتح اور اللہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے المال والبنون زینت الحیات الدنیا مزید دنیا کو بیان کیا جا رہا ہے کہ دیکھو مال والبنون اور اولاد مال اور اولاد جو ہے وہ کیا ہیں زینت الحیات الدنیا دنیا کی زندگی کی رونق ہے زینت ہے یہ تو دنیاوی زندگی کی کیا ہے زینت ہے المال ولبنہ مال اور اولاد دنیا کی زندگی کی رونق ہے والباقیات الصالحات اور جو باقی رہنے والی نیکیاں ہیں صالحات باقی رہنے والی نیکیاں خیرن وہ بہتر ہیں عند ربیکا آپ کے رب کے نزدیک ثوابً ثواب کے اعتبار سے بھی وہ خیر اور بہتر ہیں عملہ امید کے اعتبار سے بھی امید کے اعتبار سے بھی یعنی ثواب بھی ملتا ہے نیک اعمال کیے جائیں اور امید بھی ہوتی ہے یعنی امید بھی ہے کہ آخرت میں بھی کیا ہوگا اس کا بدلہ ہمیں ملے گا جو ہم نے نیک اعمال کیے اچھی امید ہے بہتر ہے امید کے اعتبار سے بھی جبکہ دنیا میں جو مال ہے اور اولاد ہے یہ تو بس رونق ہی رونق ہے دنیا کی زندگی کی ول باقیات الصالحات یعنی اس سے مراد کیا ہے یعنی باقیات صلاحات کے مختلف مطلب بیان کیے گئے ہیں بعض مفسرین یہ فرماتے ہیں کہ اس سے مراد جو ہے وہ بس نیک اعمال مراد ہیں ہر قسم کے جو بھی نیک عمل ہے وہ سب مراد ہے کہ وہ باقی رہنے والا ہوتا ہے اور بعد مفسرین یہ فرماتے ہیں کہ اس سے مراد نیک لڑکیاں مراد ہیں نیک لڑکیاں کہ وہ اپنے والدین کے لیے ایک بہت بڑا ثواب کا ذخیرہ ہیں وہ نیک لڑکیاں جیسے کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کی ایک روایت ہے نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے اپنی امت کے ایک آدمی کو دیکھا کہ اس کو جہنم میں لے جانے کا حکم دے دیا گیا ہے تو اس کی نیک لڑکیاں جو ہیں وہ اس کو چمٹ گئیں اور رونے اور شور کرنے لگ گئی اور اللہ تعالیٰ سے فریاد کی کہ یا اللہ انہوں نے دنیا میں ہم پہ بڑا احسان کیا تھا اور ہماری تربیت میں محنت اٹھائی تھی تو اللہ تعالیٰ نے ان کی اس بات کو مانتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے اس پر رحم فرما کر اس کو بخش دیا تو بعض علماء فرماتے ہیں کہ باقیات صالحات سے مراد نیک لڑکیاں نیک بچیاں نیک بیٹیاں وہ مراد ہیں اور بعض مفسرین یہ فرماتے ہیں جیسے کہ روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ باقیات صالحات کو زیادہ سے زیادہ جمع کیا کرو پوچھا گیا یا رسول اللہ وہ کیا ہیں تو فرمایا سبحان اللہ لا الہ الا اللہ الحمد للہ اللہ اکبر ولا حول قوت الا باللہ یہ کہنا فرمایا کہ یہ باقیات صالحات ہے اس کو زیادہ سے زیادہ جمع کیا کرو اور ایک روایت میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سبحان اللہ والحمدللہ للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر یہی باقیات صالحات ہیں اور بعض محسرین نے فرمایا کہ لا حول ولا قوت یہ بکسرت جو ہے وہ کیا ہے پڑا کرو یعنی باقیات صالحات سے مراد یہی ہے عبداللہ بن عباس رضی اللّہما نے بھی یہی فرمایا ہے مفسر قرآن عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نے بھی یہی کہا ہے یہی فرمایا ہے کہ لا حول ولا قوت الا بلّاء اس سے مراد باقیات صالحات ہے بہرحال اس کے مختلف مطلب ہو سکتے ہیں اور بعض مفسرین نے راج اس کو قرار دیا ہے کہ اس سے مراد مطلق اعمال ہیں یعنی جو بھی نیک اعمال ہیں وہ کیا ہیں وہ باقی رہنے والے ہیں یعنی سب کے سب اللہ کے نزدیک باقی ہیں اور قائم ہیں جبکہ دنیا کی زندگی دنیا کی چیزیں یہ تو ختم ہو جانے والی ہے والباقیات الصالحات تو آیت کے اندر کیا بتایا گیا آیت کے اندر بتا دیا کہ دیکھو دنیا کے مال و اسباب سے امیدیں لگا کر مت بیٹھا کرو یہ تو ایک وقت میں دھوکہ دے جاتے ہیں لیکن جو نیک اعمال ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے کیے جائیں اگر اللہ کی رضا کے لیے کیے جائیں تو ان سے ثواب بھی ملتا ہے اور امیدیں بھی وابستہ کی جاتی ہیں کہ وہ پوری ہو جاتی ہیں تو اس آیت کے اندر اسی کو بیان کیا گیا مال والبنون اور بیٹے یعنی کہ اولاد زینت الحیات دنیا دنیاوی زندگی کی رونق ہیں والباقیات الصالحات اور باقی رہنے والے اعمال خیر بہتر ہیں ان کا آپ کے رب کے نزدیک ثوابً ثواب کے اعتبار سے وہ خیر عملہ اور بہتر ہیں امید کے اعتبار سے بھی آگے کچھ قیامت کا تذکرہ کیا جا رہا ہے قیامت میدان حشر اس کا تذکرہ کیا جا رہا ہے کہ اس وقت کیا حالت ہوگی لوگوں کی اور دنیا کی چیزوں کی کیا حالت ہوگی اور کیا کیفیت ہوگی وہ یوم نسّ گیر الجبال یوما اور جس دن نسّیرو ہم چلائیں گے الجبال جبل کی جمع اور جبل پہاڑ کو کہتے ہیں اور جس دن ہم چلائیں گے پہاڑوں کو وطر الارض اور تم دیکھو گے الارض زمین کو بارزہ کھلی ہوئی ہے زمین کو کھلی ہوئی ہے یعنی ایک تو معلوم یہ ہوا کہ قیامت کے موقع پر پہاڑوں کو اپنی جگہ سے ہٹایا جائے گا اور ہٹانے کے بعد چلایا بھی جائے گا اور پھر قرآن کی آیتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ چلانے کے بعد ان کو ریزہ ریزہ کر کر غبار کی طرح ہوا میں اڑا دیا جائے گا اور اسی طریقے سے آگے فرما رہے ہیں کہ زمین کو تم دیکھو گے کہ کھلی ہوئی ہے یعنی کھلی ہونے کا مطلب کیا ہے کھلی ہونے کے دو مطلب ہو سکتے ہیں ایک مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ زمین کے اندر جو چیزیں چھپی ہوئی ہیں جو ہمیں نظر نہیں آ رہی ہیں یا نکالنے اور کھودنے پر نظر آ جاتی ہیں وہ سب کی سب سامنے آ جائیں گی یعنی تم دیکھو گے زمین کو بارزا کہ کھلی ہوئی ہے اور یہ مطلب بھی ہو سکتا ہے کہ پہاڑوں درختوں اور عمارتوں کے فنا ہو جانے کے بعد زمین جو وہ بالکل ایک چٹیل میدان بن جائے گی ایک کھلا میدان جیسے ہوتا ہے کہ نہ اس پہ کوئی درخت ہے نہ اس کے اوپر کوئی پہاڑ ہے نہ اس کے اوپر کوئی اور عمارت ہے جیسے کھلا میدان ہوتا ہے تو فرمایا کہ اس طریقے سے یہ پوری کی پوری زمین ایک سپاٹ نظر آئے گی کہ جس میں کوئی نشیب و فراز نہیں ہوگا کوئی اونچائی نہیں ہوگی بالکل ایک سپاٹ میدان ہو جائے گا تو دو مطلب ہو سکتے ہیں وَتَرَ العطل بَارِزَ وَحَشَرْنَاهُمْ اور ہم ان کو جمع کریں گے وَحَشَرْنَاهُمْ میدانِ حَشَرْ میدان حشر قائم ہوگا اور ہم ان کو جمع کریں گے فلم نُغَادِرْ مِنْهُمْ ہم پس ہم نہیں چھوڑیں گے مِنْهُمْ ان میں سے احادہ کسی کو بھی یعنی کوئی بھی بچے گا نہیں کہ کہیں چھپ جائے کسی اوٹ کے پیچھے ہو جائے کسی درک کے پیچھے چھپ جائے کہیں پہاڑ کے پیچھے چھپ جائے ایسا نہیں ہوگا فلم نغادر ہم ان نہیں چھوڑیں گے ان میں سے کسی ایک کو بھی سب کے سب جمع کیے جائیں گے و یوما اور جس دن مصیرالجبارہ ہم چلائیں گے پہاڑوں کو وطر الْأَرْغَ بَارِزَ اور آپ دیکھیں گے زمین کو با کھڑی کھلی پڑی ہے وہ اور ہم ان سب کو اکٹھا کریں گے فَلَمْ نغادر من احدا پس ہم احادہ نہیں چھوڑیں گے ان میں سے کسی ایک کو بھی وَعُرِهُ عَلَى رَبِّكَ صَفَّا وَعُرِهُ عَلَى رَبِّكَ صَفَّا اور تھوڑا سا اور منظر کشی بیان کی جا ہے اس کیا حالت ہوگی اور لوگوں کی کیا کیفیت ہوگی و اور پیش کیے جائیں گے یعنی و لوگوں کو پیش کیا جائے گا عَلَى رَبِّكَ اپنے رب کے سامنے صفن صف فن صف بان کر سارے کے سارے کھڑے ہوئے ہوں گے وہ اور پیش کیا جائے گا اپنے رب کے سامنے صفن صف بان کر لقد جئتمونا اور کیا کہا جائے گا لقد جئتمونا تحقیق تم آئے ہو جئتا جاء آ آنے کو کہتے ہیں تم آئے ہو نا ہمارے پاس کما خلقناکم کما تشبی کے لیے ہوتا ہے یعنی جیسے کہ خلقناکم ہم نے پیدا کیا تم کو اول مرہ پہلی مرتبہ مرہ کہتے ہیں مرتبہ اور اول پہلی پہلی مرتبہ جیسے ہم نے تم کو پہلی مرتبہ پیدا کیا ہے اسی طریقے سے تم ہمارے پاس کیا ہے جمع ہو کر آج کے دن آ گئے ہو یعنی سب کو خطاب ہوگا قیامت کے دن کہ آج تم اسی طرح خالی ہاتھ بغیر کسی سامان کے ہمارے سامنے آئے ہو جیسا تو میں اول پیدائش کے وقت پیدا کیا تھا بچہ پیدا ہوتا ہے کچھ بھی نہیں ہوتا نا خالی خولی ہوتا ہے بالکل تو اسی طریقے سے آج تم ہمارے سامنے ویسے ہی آ گئے ہو اور ایک روایت میں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے لوگوں تم اپنے رب کے سامنے ننگے پاؤں ننگے بدن پیدل چلتے ہوئے آؤ گے سب سے پہلے جس کو لباس پہنایا جائے گا وہ ابراہیم علیہ السلام ہوں گے اور یہ سن کر صدیقہ حفیفہ متحرہ عائشہ عمائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے سوال کیا یا رسول اللہ کیا سب مرد عورت ننگے ہوں گے اور ایک دوسرے کو دیکھتے ہوں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس روز ہر ایک کو ایسا شغل ہوگا اور ایسی فکر گھری ہوگی کسی کو کسی کی طرف دیکھنے کا موقع ہی نہیں ملے گا کسی کو کسی کی طرف دیکھنے کا موقع ہی نہیں ملے گا سب کی نظریں اوپر کو اٹھی ہوئی ہوں گی اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فاروق اعظم خلیفہ ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ اپنے مردوں کو کفن جو ہے نا وہ اچھی طرح دیا کرو اچھے بنایا کرو مردوں کے کفن کیونکہ وہ قیامت کے روز اسی کفن میں اٹھیں گے وہ قیامت کے روز اسی کفن میں اٹھیں گے بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ تعارض ہے خلیفہ ثانی تو فرما رہے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کفن میں اٹھیں گے قرآن کی آیت تو کہہ رہی ہے کہ وہ ایسے ہی آئیں گے ہمارے پاس جیسے ہم نے تمہیں پہلے پیدا کیا تھا اور حدیث سے معلوم ہو رہا ہے کہ ننگے بدن آئیں گے تو اس میں کیا تطبیق کی جائے کہ دونوں پر عمل ہو جائے تو بعض حضرات یہ فرماتے ہیں کہ بھائی یہ جو بات ہے نا یہ شہیدوں پر اس کو معمول کیا ہے یعنی شہیدوں پر کیا ہے اس کو معمول کیا ہے اور بعض نے یہ بھی کہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ میشر میں کچھ لوگ ایسے بھی ہوں کہ جو ننگے ہوں اور کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو لباس پہن کر جن کو جمع کیا جائے گا تو اسی طریقے سے دونوں قسم کی روایتوں کو کیا ہے تدبیق ہو سکتی ہے دونوں روایتوں کو جمع کیا جا سکتا ہے کوئی تعارف اس کی بات نہیں ہے اس آیت کا ترجمہ آگے چل رہا ہے بل زام تم بل بلکہ زام تم تم نے گمان کیا زام کہتے ہیں گمان کو اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے کبھی کبھی اللہ کیا گمان کیا النجالا کہ ہرگز ہم نہیں بنائیں گے کیا ہرگز ہم نہیں بنائیں گے لقم تمہارے لیے معیدا مقررہ وقت یعنی مقررہ وقت کبھی نہیں آئے گا تم نے یہ گمان کیا تھا نا کہ دیکھو لیکن تم آج ہمارے پاس آ گئے ہو و اور پیش کیا جائے گا على رب کا اپنے رب کے سامنے صفا صف باندھ کر لقد لقنا تحقیق تم آئے ہو ہمارے پاس جیسے ہم نے پیدا کیا تم کو اول مرہ پہلی مرتبہ بل زعنتم بلکہ تم نے گمان کیا کہ ہم ہرگز نہیں بنائیں گے لکم تمہارے لئے موعدہ کوئی مقررہ وقت ووزع الكتاب اور کیا ہوگا آمان نامہ بھی آئے گا نا بھی تو وموزع الكتاب اور رکھ دیا جائے گا کتاب یعنی آمان نامہ کتاب سے مراد آمان لامہ رکھ دیا جائے گا فطر المجرمین پس تم دیکھو گے مجرموں کو مشفقین کیا ہوں گے خوف زدہ مشفق اشفاق سے نکلے اشفاق ڈرنے کو کہتے ہیں خوف زدہ مما مم فی ہی زدہ کیوں ہوں گے مجرم لوگ مما مم فی ہی اس وجہ سے جو اس میں ہوگا جو اس میں ان کے کرتوت ہوں گے جو اس میں ان کی بدعامالیاں ہوں گی اس کو جب دیکھیں گے تو خوف زدہ ہوں گے وَيَقُولُونَا اور کیا کہیں گے یا وَيْلَتَنَا ہائے ہماری بربادی یعنی حسرت کریں گے حسرت ہائے ہماری بربادی مَا بل کتاب <الْكِتَاب> یعنی یہ کیسی کتاب ہے یہ کیسی کتاب ہے حیرت ہوگی حیرت ہوگی کہ یہ کیسی کتاب ہے لا یغ درصغیرہ کہ اس نے نہیں چھوڑا ہے کوئی چھوٹی بات کو ولا کبیرہ اور نہ کسی بڑی بات کو یعنی ہر چھوٹی بڑی چیز جو دنیا میں کر کے کیا ہے وہ ایک ایک چیز ریکارڈ ہو رہی ہے ایک ایک چیز لکھی جا لکھی جا رہی ہے اور تو تعجب کرے گا اس وقت مجرم اللہ کہ نہیں چھوڑا اس نے کوئی چھوٹی بات کو اور نہ بڑی بات کو اللہ مگر اہ مگر اس نے اس کو احاطہ کر لیا ہے اس کو محفوظ کر لیا ہے اور پھر حسرت بھی کریں گے کہ ہم برباد ہو گئے ہے ہماری بربادی وبا جدو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وبا جدو اور وہ پائیں گے ما و جو انہوں نے عمل کیا ہوگا حاضر حاضر پائیں گے جو انہوں نے عمل کیے ہوں گے اس کو حاضر پائیں گے دیکھیں اس کے دو مطلب ہو سکتے ہیں ایک مطلب تو یہ بھی ہے کہ جتنے اہل میشر ہوں گے اصحاب محشر اہل میشر اپنے کیے ہوئے اعمال کو حاضر پائیں گے عام طور پر مفسرین نے اس کا مطلب یہ بیان کیا ہے کہ اپنے جو اعمال کیے ہوں گے نا اس کی جزا پائیں گے یہ مطلب ہے یعنی اپنے اعمال کی وہ جزا پائیں گے اپنے اعمال کو حاضر پائیں گے یعنی اپنے اعمال کی جزا کو بدلے کو پائیں گے ایک مطلب تو یہ ہے اور بعض حساب یہ فرماتے ہیں کہ خود یہ اعمال ان اعمال کو حاضر پائیں گے یعنی جیسے اعمال کیے ہوں گے اچھے اعمال کیے ہوں گے تو اس کو اچھی صورت کے اندر پائیں گے اچھی صورت کے اندر پائیں گے اور اگر برے اعمال کیے ہوں گے تو بری صورتوں میں پائیں گے جیسے کہ نیک اعمال جنت کی نعمتوں کی شکل اختیار کریں گے اور جو برے اعمال ہیں وہ جہنم کی آگ اور سانپ اور بچھو بن جائیں گے ایسے حدیث میں آتا ہے نا جو شخص زکاة نہیں دیتا تو روایت میں آتا ہے کہ زکاة نہ دینے والوں کا جو مال ہے وہ قبر میں ایک بڑے سانپ کی شکل میں آ کر اس کو گا اور اسے کہے گا آنا معلوم کہ میں تیرا معلوم اور اسی طرح نیک عمل جو ہے وہ ایک خوبصورت انسان کی شکل میں انسان کو قبر کی تنہائی میں اور وحشت دور کرنے کے لیے اس کو انس دلائے گا تو وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا و کا مطلب کیا ہوا کہ وہ پائیں گے جو انہوں نے عمل کیا ہوگا اس کو حاضر حاضر ہونے کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اعمال کا بدلہ پائیں گے اور یہ مطلب بھی ہو سکتا ہے کہ خود ان اعمال کو اچھی یا بری صورتوں کے اندر پائیں گے اچھے اعمال کو اچھی صورتوں میں نیک جنت کی نعمتوں کی شکل میں اور برے اعمال کو بری صورتوں سانپ بچھو اور بری جو ہے چیزوں کی صورتوں کے اندر جو ہے وہ پائیں گے ولا یا ظلم و اور ظلم نہیں کرے گا رب کا آپ کا رب احاطہ کسی پر اور آپ کا رب کسی پر بھی ظلم نہیں کرے گا ساتھ کا ترما دوبارہ دیکھیں وبوز الکتاب اور رکھ دیا جائے گا کتاب یعنی اعمال نامہ فطر المجرمین تم دیکھو گے آپ دیکھیں گے مجرموں کو مشفقین ڈرے ہوئے ہوں گے مما معافی اس سے جو اس میں ہوگا وَيَقُولُونَ اور کہیں گے یا وَيْلَتَنَا ہائے ہماری بربادی ماں نہاد کتاب یہ کیسی کتاب ہے لا یغادر صغیرتا ولا کبیرہ کہ جس نے نہیں چھوڑا کوئی چھوٹا عمل ولا کبیرہ اور نہ کوئی بڑا عمل الا مگر احسوہا مگر اس نے اس کا پورا احاطہ کر لیا وہ جدو اور وہ پائیں گے ما عملو جو انہوں نے اعمال کیے تھے حاضرہ موجود پائیں گے ولا یزغلی اور ظلم نہیں کرتا رب بکا کا رب احدہ کسی پر بھی تو ان آیتوں کے اندر اس رکوع کے اندر جو بنیادی چیز اور بتائی گئی اور پھر جہنم کا اور قیامت کا کچھ تذکرہ کیا گیا کہ دنیا کی زندگی کی مثال بیان کی گئی کہ دنیا میں رہتے ہوئے دنیا میں رہیں دنیا کے سارے کام کرے کرنے ہیں حقوق و لباد بھی پورے کرنے ہیں بندوں کے حقوق بھی متوجہ ہوں گے ساری چیزیں ہوں گی لیکن دل نہیں لگانا ہے دل نہیں لگانا دل نہ لگانے کا مطلب یہ ہے کہ بھئی آخرت کو کیا ہے بھولے نہیں آدمی آخرت کو نہ بھولے کہ نہ نماز کی پابندی ہے نہ دیگر جو ہے وہ کیا ہے گناہوں سے بچنے کا اہتمام ہو رہا ہے اور مال یعنی دنیا کو حاصل کرنے کے لیے جھوٹ بھی بول رہا ہے رشوت بھی لے رہا ہے دھوکے بازی بھی کی جا رہی ہے تو پھر یہ خطرناک ہے یہ پھر کیا ہے غلط ہے تو پھر اس آیت کے اندر یہی بتایا جا رہا ہے کہ دیکھو دنیا کی جو ہے نا زندگی ایسی ہے کہ اس کی رونق ختم ہونے والی ہے فنا ہونے والی ہے اور پھر کل ایک قیامت کا دن بھی آئے گا کہ جس کے اندر سب کو کیا ہے جمع کیا جائے گا اور اعمال نامہ بھی پیش کیا جائے گا سارے کے سارے اعمال نامے اور ساری کی ساری جو دنیا میں کیا ہوگا پوری ریکارڈنگ محفوظ ہوگی اس وقت آدمی توجہ متوجہ حیرت کا اظہار کرے گا کہ یہ کیسی کتاب ہے کہ اس نے دنیا کی زندگی کی میری ایک ایک چیز اس کے اندر جو ہے وہ کیا ہے درج ہے ایک ایک چیز ایک ایک عمل چھوٹا بھی ہے اور بڑا بھی سب کا سب کیا ہے وہ محفوظ ہو رہا ہے ریکارڈ ہو رہا ہے تو اسی لیے آدمی کو کیا ہے ڈرتے رہنا چاہیے ڈرتے رہنا چاہیے کہ آج دنیا میں اگر کوئی کسی کے ساتھ برا کرے گا تو کل ایک قیامت کا دن ہے کل قیامت کا دن ہے کہ اس میں سب کے سامنے آئے گا اور اس سے بڑی قیامت کے دن کی رسوائی سے بڑی رسوائی تو کوئی نہیں ہے نا تو اسی لیے دنیا میں رہتے ہوئے دنیا میں رہتے ہوئے بندوں کے حقوق کو پورا کرنا ضروری ہے اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کے حقوق کو بھی پورا کرنا ضروری ہے یہ دونوں چیزیں ہیں حقوق اللہ اور حقوق العباد دونوں کو پورا کرتے ہوئے آدمی زندگی گزارے تو دنیا بھی اچھی ہو جاتی ہے اور آخرت تو ہوتی ہی اچھی ہے بس یہی تک رکھ لیتے ہیں انشاءاللہ اگلا رقوج ہے وہ طویل ہے اور وہ پورا رکو ایک نشست کے اندر انشاءاللہ تعالی اللہ ہوگا تو آج اسی پر اکتفا کرتے ہیں کوئی سوال ہو کوئی بات پوچھنی ہو ذہن میں ہو تو وہ پوچھ سکتے ہیں